فطر ہے. جاہلت اسلام سے پہلے اہل مدینہ میں خوشی کے دن منایا کرتے تھے, ایک کا نام نوروز تھا اور دوسرا کا نام مہرجان. یہ فارس والوں کے یہاں عید اور خوشی کی منانے کے ایام تھے. ان دنوں کے اندر ہوا معتدل ہوتی, موسم خوشگوار ہوتا تھا. فارسیوں کے ایام عرب میں بھی آ گئے اور انہوں نے بھی ان کو بطور عید کے منانا شروع کر دیا. یہ تو اس زمانے کی بات تھی, آج بھی آج کل بھی عراق, ایران, شام وغیرہ کے بعضوں میں اس کا رواج موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو جاننا چاہا تو صاحب انہوں نے بتا دیا کہ اس پر آپ نے اللہ نے فرمایا کہ اب اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے تمہیں دو دین عید کے الگ دین دیے ہیں, ایک عید الفطر ہے, دوسرا عید الاضحیٰ ہے. آپ جانتے ہیں کہ عید الفطر ایک ماہ روزہ رکھنے کے بعد, ایک مہینہ روزے رکھنا, رات میں نمازیں پڑھنا, تلاوت کرنا, ذکر کرنا اور پھر جو ہے صدقہ فطر عطا کرنا, یہ سب خوش یہ جو ہے اللہ کی راہ میں عبادت کرنے کے بعد ہی خوشی جاتی ہے. تو ہماری عیدیں, اسلام نے مسلمانوں کو جو عیدیں تھا وہ دوسرے اقوام کی طرح نہیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں عیاشیاں ہوتی ہیں, بہائی کے مظاہرے ہوتے ہیں, غفلت کا انتظام ہوتا ہے. مسلمانوں کی ابتدا عید اطاعت خداوندی سے ہوتی ہے. دیکھ رہے ہیں آپ ہماری دونوں عیدیں, عید الفطر عید الاضحیٰ میں کیا ہوتا ہے, سب سے پہلے جو ہے سب مسلمان ایک زبان اللہ کے گھر جا کر اللہ کے گھر متوجہ ہوتے ہیں, اللہ کے متوجہ ہوتے ہیں اور اپنے مذہبی پیشواؤں سے خوشی منانے کی ہدایت و رہنمائی کی باتیں سنتے ہیں, یعنی نماز پڑھتے ہیں, خطبہ سنتے ہیں, اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور پھر جو ہے عید الفطر کے اندر صدقہ فطر ادا کرتے ہیں, عید الاضحیٰ میں قربانی دیتے ہیں. دیکھیے یہ عید کیسی اور وہ عید کیسی, کتنا دوسرے لوگوں کی عیدوں میں کتنا بڑا فرق ہے. اب کسی مسلمان کو جائز نہیں کہ غیر مسلموں کی عیدوں میں شرکت کرے یا ان کو تحفہ دے, ان کو مبارکباد پیش کرے, کیونکہ اس سے غیر مسلموں کے تہوار کی تعظیم ہو جاتی ہے جو حرام ہے, بلکہ کفر کا اندیشہ ہے. کیونکہ اگر کوئی مسلمان کافروں کے تہوار میں بطور تعظیم شرکت کرے گا تو کافر ہو جائے گا. اور اس کی بات ہے, ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, مختلف اقوام یہاں ہیں اور مختلف جو ہے تہوار ان کے منائے جاتے ہیں, ہولی, دیوالی, دسہرا, ہاں بے شمار ہیں ان کے. تو کافر صرف کھیل کود کے شریف ہونا ہوتا بھی ہے تو مکروہ تحریمی, کیونکہ اس سے کافروں کی مشابہت جو ہے لازم آتی ہے. پتہ ہوئے ذخیرہ میں لکھے, جو شخص ہولی دیوالی دیکھنے کے لیے بطور خاص نکلتا ہے وہ کفر کے حدود کے قریب ہو جاتا ہے. نماز الفتح میں لکھا, جو غیر مسلموں کی رسومات کو اچھا سمجھتا ہے وہ کافر ہے, ان کو اچھا سمجھنا بھی کفر کی بات ہے. بہرحال مسلمانوں پر لازم ہے کہ غیر مسلموں کی محبت میں بڑھ کر ان کے رسومات میں شرکت نہ کریں, یہ بہت ہی خطرناک ہے, اور ان کے تہواروں کی شرکت کو اہمیت دیں, یہ اس سے زیادہ خطرناک ہے. روافض اور اہل بدعت و اہل باطل کی محافل میں شرکت کی محافلیں کی محافل میں شرکت میں سخت منع ہے, جو باز نہیں آتا وہ نہ آئے, اپنا نقصان اٹھائے گا. ہدایت کے دروازے کھلے کھلے ہیں, کوئی آئے یا نہ آئے, درے فیض محمد واہ ہے, آئے جس کا جی چاہے, نہ آئے آتی دوزخ میں جائے جس کا جی چاہے. مریضان گناہ کو دو خبر فیض محمد کی, بلا قیمت دوا ملتی ہے, آئے جس کا جی چاہے. کچھ لوگوں نے محرم کو عید منانا شروع کر دیا ہے, میلاد کو عید منانا شروع کر دیا ہے, رجب کی عید ہے بہت سارے جو ہے مسلمانوں کے اندر, تو کوئی عید نہیں ہے سوائے دو عیدوں کے, ایک عید الفطر ہے, ایک عید الاضحیٰ جو محرم کی دسویں تاریخ ہوتی ہے. پوری دنیا میں مسلمان وہاں حج کے لیے وہاں موجود ہوتے ہیں اللہ کے گھر کے پاس, تو یہاں جو ہے دنیا کے مسلمان جو ہے تمام دنیا مسلمان جو ہے دو رکعت نماز پڑھ کے قربانی کرتے ہیں صاحب استاد لوگ. تو یہ ہماری عیدیں, اس کے سوا کسی کو عید کہنا نہیں چاہیے اور نہ منانا چاہیے. اب چند عیدوں یہ عید کے جو احکام میں سنانے جا رہا ہوں یا حدیث کتاب سنانے جا رہا ہوں تو یہ عام حالات کے اندر ہیں. اب جن حالات میں ہم فی الحال ہیں لاک ڈاؤن کے اندر, اس پر اس کو منطبق مت کیجیے. جیسے حالات جو ہے ایسے ہیں اس لیے اب جو ہے پانچ آدمی پڑھنا ہے یا جو ہے کچھ لوگ جلدی سے صبح سے پڑھ لیے وہ تو اور بات ہے, کچھ لوگوں نے گھر میں پڑھ لیا یہ الگ بات ہے. تو اللہ کے وسلم کا نمونہ کیا تھا, سنت کیا ہے بتانے جا رہا ہوں. عیدین کی نماز عیدگاہ میں ہو. نبی سید الخدری رضی اللہ عنہ قال کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یخرج یوم الفطر والاضحیٰ الی المصلی فاول شیء یبدو بالصلاۃ ثم ینصرف
فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم ويعزهم ويوصيهم ويأمرهم وإن كان يريد أن يقتبس انقته أو يأمر به أمر به ثم ينصرف. متفق على الحديث. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول اللہ عید الفطر کی نماز کے لیے رسول اللہ سے پہلے کام کرتے تھے کہ اب جو ہے نماز ادا کرتے. یاد رکھو جمعہ کے اندر پہلے خطبہ ہے یا نماز, یا پہلے نماز ہے, پھر نماز سے فارغ ہو کے خطبہ, لوگ صفوں میں بیٹھے رہتے تھے, آپ خطبہ دیتے, آپ فاس کرتے, نصیحت کرتے, پھر کوئی لشکر بھیجنا ہوتا تو بھیجتے. لفظ کیا ہے وہ انکان یرید یکت بسن قطح, اور ان کی روانی حکم فرما دیتے تھے. اس طرح لوگوں کے دوسرے کچھ معاملات ہیں تو حکم صادر فرما دیتے تھے. عید کی نماز عیدگاہ میں افضل ہے, سوائے مجبوری کے مسجد میں جائز ہے. تو آج کل تو مجبوریاں ہیں نماز مسجد میں پڑھنے کی. سارے لوگ عیدگاہ جمع نہیں ہو سکتے, عیدگاہ بہت سارے ہو سکتے نہیں, شہر بڑے ہو گئے ہیں,